الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Is the reward for good anything but good? So which of the favors of your Lord would you deny? احسان کا بدلہ احسان کے سوا کیا ہے؟ بس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاو گے؟ هل جزاء الاحسان الا الاحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Is the reward for good anything but good? So which of the favors of your Lord would you deny? احسان کا بدلہ احسان کے سوا کیا ہے؟ بس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاو گے؟